प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदा यीशु मसीह की तारीफ और तमजीद हो जो मुबारक और भला है। आपको हार्वेस्ट बाइबल कॉलेज की ऑनलाइन क्लास में हम आपको वेलकम कहते हैं। और आज की जो क्लास है ये इंट्रोडक्टरी है। और आज मेरे साथ खुदा के खादम प्रोफेसर डॉक्टर ए.पी. जशवा साहब हैं। और मैं चाहूँगा कि जो है बाइबल मुकद्दस की जो ट्रेनिंग है उसकी अहमियत के बारे में बताएं। चूँकि आज सोसाइटी में हम जो है चर्च फील्ड में बहुत सारे लोगों को देखते हैं जो बाइबल मुकद्दस की तालीम से नाबलद हैं और गैर मुस्तनिद भी हैं। और ज़रूरत है कि जबकि एक बहुत बड़ा काम है तो उसके लिए जो है ना बाइबल ट्रेनिंग लोग लें ताकि अच्छी तरह से खुदा के कलाम की खिदमत को सर अंजाम दे सकें। सो डॉक्टर ए.पी. जशवा साहब से रिक्वेस्ट है कि वो बताएं कि नए जो खादमीन हैं या पुराने जो खादमीन हैं बाइबल मुकद्दस की ट्रेनिंग उनकी ज़िंदगी में कैसे मुअस्सर साबित होती है। जी सर। जी शुक्रिया सर। सब देखने सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। इस ट्रेनिंग की जो अहमियत है वो तो जाहिर सी बात है कि हम बाइबल मुकद्दस में सबसे बड़ी और उत्तम मिसाल जो है वो खुद खुदावंद यीशु मसीह ने कायम की, जब अपने शागिर्दों को मसीह ने भेजा जाके वो मुनादी करें और खिदमत अंजाम दें। तो एक्चुअल उनकी एक लिमिट मुकर्रर की गई थी कि वो बनी इसराइल की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी के पास न जाए। तो ये उनका एक्चुअली दौरानिया मश्क था जिसमें वो मश्क कर रहे थे, सीख रहे थे और आगे उसकी एक प्रैक्टिस कर रहे थे। किसी भी फील्ड में अगर देखा जाए तो किसी भी फील्ड में यानी अगर सर्जन किसी ने बनना है तो अगर उसको सर्जरी नहीं आती है, अगर कोई शख्स ऐसे सर्जन के पास चला जाए जो सो कॉल्ड है, तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि वो सर्जरी होगी या क्या होगा। तो इसी तरह मतलब जो ट्रेंड टीचर हैं जो इस वक्त तदरीस के मैदान में है, दुनियावी एतबार से भी और दीनी एतबार से भी, तो पहली बात तो ये है कि अगर कोई शख्स उस्ताद होने की खिदमत अंजाम देना चाहता है तो जब तक उसे खुद इल्म ना हो, यानी किताब मुकद्दस की तफहीम उसके पास ना हो, तो वो दूसरों को कैसे सिखा सकता है। पौलुस रसूल भी कहता है कि ऐसे लोगों को सिखा जो औरों को भी सिखाने के लायक हो। अगर बगैर सीखे अगर हम कोई प्रैक्टिस करते हैं तो यकीनन वो खतरनाक है। अगर बगैर सीखे अगर कोई फौजी मैदान में उतरता है और उसे अगर बंदूकी चलानी नहीं आती या तलवार चलानी नहीं आती है तो वो जाहिर सी बात है कि वो कभी भी फतहमंद नहीं हो सकता। एक फातह और एक कामयाब टीचर या मुअल्लिम वही हो सकता है जो सबसे पहले खुद तालीम हासिल करे। अगर कोई शख्स इस मैदान में, खिदमत के मैदान में, मुनादी के मैदान में मुनादी करना चाहता है तो मुनादी के लिए जो बेसिक्स जो है, उसकी जो फाउंडेशन है, थियोलॉजिकल फाउंडेशन जो है, उसका इल्म होना बहुत ज़रूरी है। और मैं मतलब देख रहा हूँ कि आपके पास एक नोट्स भी हैं आपके पास, तो मैं चाहूँगा कि मतलब ये है कि आपकी सारी गुफ्तगू का जो निचोड़ है कि अच्छा शागिर्द जो है वही अच्छा उस्ताद हो सकता है, और जो अच्छा शागिर्द नहीं बनता वो अच्छा उस्ताद भी नहीं हो सकता। तो दूसरी डॉक्टर साहब आप ये बात बताएं कि जो हमारे पाकिस्तान में या दीगर भी दुनिया के अंदर जो बिदात फैल रही हैं और कौन से लोग हैं जो उनका शिकार होते हैं। जाहिर सी बात है कि वही लोग शिकार होंगे जो कलाम को जानते नहीं हैं, कलाम से वाकिफ नहीं हैं, वही इनके शिकंजे में और इनके लिए तख्ता मश्क जो है वो बनते हैं। और गुमराह कुन जो उनके जो ख्यालात हैं उनमें वो फंस कर आजमाए जाते हैं। तो अगर हमें सही इल्म होगा तो हम गलत इल्म का यानी एक बिद्दत का हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। बिद्दत का अंदाज़ा वही शख्स लगा सकता है जिसके पास सही इल्म हो। तो जब तक सही इल्म ना होगा उस वक्त तक हम गलत तालीम का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। और ये जो अदम मार्फत है, ये तो वाज़ेह तौर पर बाइबल कहती है अदम मार्फत जो है हलाकत का सबब है। मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक हुए, यानी आसानी से ऐसे लोगों को शिकार बनाया जा सकता है जो अपने ही कलाम से नावाकिफ हो या अपने मजहब से नावाकिफ हो। तीसरा सवाल जो है डॉक्टर साहब आपसे ये है कि कई लोग कहते हैं कि जहाँ पर भी कोई लगा हुआ है, जो भी कोई कर रहा है वो ठीक कर रहा है और ऐसा होने दें, हर किसी की अपनी मर्जी है। तो क्या ये जो तरीकाकार है या खिदमत का वे है, कलीसिया जो है उसका उसके ऊपर क्या असर पड़ेगा? ये तो कोई मयार नहीं है कि जो शख्स जहाँ लगा हुआ है। एक्चुअल खिदमत का
تو اصل مقصد یہ ہے کہ جو جہاں کوئی لگا ہوا ہے اگر وہ غلط لگا ہے تو اس کو ہم بتائیں کہ بھائی آپ غلط جگہ کھڑے ہیں. تو یہی ایک خدمت کا ایک خاص پہلو ہے کہ ہم لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں, ان کی رہنمائی کرتے ہیں یا رشد و ہدایت کا کام کرتے ہیں کہ آپ جس جگہ پر چل رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. یعنی نشان نہیں کرنا جو ہے یہ تو بہت ضروری ہے. اور اگر ہم یہ کہیں کہ جو جتھے لگا ہوتے لگا رہنے دو, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہم نگلیکٹ کر رہے ہیں یا اپنے فرض سے جو ہے ہم روگردانی کر رہے ہیں, کوتاہی کر رہے ہیں. جی ہاں. اور بالکل ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم جو ہے کہتے ہیں کہ جو کوئی جہاں لگا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے, تو اس کے نتائج کیا نکلیں گے؟ نتائج میرے خیال سے ڈاکٹر صاحب یہی نکلیں گے, اور آپ بھی اس کے ساتھ متفق ہوں گے کہ خدا کا جو گلہ ہے, خدا کا جو کھیت ہے, یہ تباہ اور برباد ہو جائے گا. اور یسوع مسیح نے صلیب کے اوپر جو جان دی ہے اور جو چاہتا ہے کہ بہت سارے لوگ خداوند کے گلہ کے اندر آ جائیں, یہ پھر جو ہے جو ہمارا ٹارگٹ ہے وہ اچیو نہیں ہوگا. سو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اور میں چاہوں گا کہ آپ جو ہے جو بائبل کی ٹریننگ لینا چاہتے ہیں ان کو تھوڑا سا ہم انٹروڈکشن دیں. ہارویسٹ بائبل کالج پاکستان کے نام سے ہمارا یہ جو ہے انسٹیٹیوٹ ہے. 2006 سے ہم جو اسے رن کر رہے ہیں, اور گلوری گاسپل اسمبلیز آف پاکستان جو ہے ہمارا چرچ ہے. تو اس لیے ہم نے یہ نام دیا کہ خدا ان کے کھیت میں بہت سارے مزدوروں کی ضرورت ہے. یسوع مسیح نے کہا فصل تو پک چکی ہے لیکن مزدور جو ہے وہ تھوڑے ہیں. اور جتنے لوگ بھی ہم سے ٹریننگ کرتے ہیں وہ کسی بھی کلیسیا سے ہوں, وہ اس ٹریننگ کے بعد اپنے اپنے چرچ میں جا کر خدمت کو سر انجام دے سکتے ہیں. سو ہمارے جو سبجیکٹس ہیں جو ہم پڑھاتے ہیں, ان سارے سبجیکٹس کی باقاعدہ بکس بھی ہمارے پاس ہیں. تو پہلا جو ہے جو ڈاکٹرینز ہیں اور تھیولوجی کے یہ جو سبجیکٹس ہیں, جیسے علم الخدا, علم المسیح, علم الروح القدس, اور پانی کا بپتسمہ, علم الروح القدس کے ساتھ علم التثلیث فی التوحید, علم الواعظ, علم الکلام, علم الراست بازی, کلیشے بدعتیں, علم الخوشخبری, علم الکلام, چرچ ہسٹری, ابتدائی عبرانی زبان, علم الانسان, علم الفرشتگان اور چرچ پلانٹنگ ہے. اس کے ساتھ ایونجلزم جو ہے وہ بھی ہے, اور تفسیر جو ہے متی سے مکاشفہ تک یہ آیت با آیت جو ہے ہم سکھاتے ہیں. اور اسی طرح سے غزل و غزلات کی کتاب ہے, اس کی تفسیر کرتے ہیں. پرانے عہد نامہ میں شریعت کی پہلی 5 کتابیں, اور اگر اور وقت بچتا ہے تو کچھ اور کتابوں کو بھی جو ہے ہم جو ہے وہ اس کی اسٹڈی کرواتے ہیں. سو ہماری جو ٹریننگ ہے اس کا دورانیہ 3 سال ہے. جو کوئی 1 سال ہم سے پڑھتا ہے اسے سرٹیفکیٹ آف تھیولوجی ہم دیتے ہیں. جو 2 سال ہمارے ساتھ رہتا ہے اسے ڈپلومہ دیتے ہیں, اور جو 3 سال رہتا ہے اسے بیچلر آف تھیولوجی کی ہم ڈگری دیتے ہیں. سو ہمارا جو طریقہ کار ہے یہ آن لائن کلاس بھی ہم کرتے ہیں, بائی کیمپس بھی کرتے ہیں. اور آن لائن کرنے کی یہ بھی وجہ ہے چونکہ جس طرح سے میڈیا کے اوپر بہت لوگوں تک جانا جو ہے یہ ریچ کرنا جو ہے آسان ہو چکا ہے. سو خدا ان کے جلال کے لیے ہم اس میڈیا کو یوز کرتے ہوئے بہت سارے لوگوں تک جو ہے ہم تھوڑے وقت میں پہنچ سکتے ہیں, یا ایک ہی وقت میں بہت سارے لوگوں تک ہم ریچ کر سکتے ہیں. اور اگلا جو کویسچن ہے کہ اس کی فیس کیا ہے, تو 2000 پر منتھ جو ہے اس کی فیس ہے. جو اسٹوڈنٹ ہمیں اپنی فیس بھیجتے ہیں اور اسے جو ہے وہ ہم اس سے پہلے جو ایڈمیشن فارم بھیجتے ہیں. ایڈمیشن فارم فل کرنا, اس کے لیے کم از کم جو تعلیم ہے وہ میٹرک ہے, اور پھر اس سے اوپر جو ہے دیگر لوگوں کو بھی ہم لیتے ہیں. اور منتھلی فیس کی ریزن ایک یہ بھی ہے, کئی بار جو چیز ہمیں بالکل مفت میں مل جاتی ہے نا اس کی قدر بھی نہیں ہوتی, اور انجیل کے کام کے لیے روپے پیسے کی ضرورت ہے. فیس کی ایک یہ بھی وجہ ہے چونکہ خدا کے کام کو اور مضبوط کرنے کے لیے ہم اپنی مدد آپ کے تحت اس بائبل کالج کو چلا رہے ہیں, اور ہمارے پاس اچھے وسائل ہوں گے تو ہم اور اچھا جو ہے نا خدا کی خدمت کو کر سکتے ہیں. اور اسی طرح سے ہمارے ساتھ پروفیسر اے پی جوشوا صاحب ہیں, اور دیگر بھی بڑے اچھے نامور ٹیچرز ہمارے ساتھ ہیں, اور کوالیفائڈ ہماری فیکلٹی ہے جس میں پی ایچ ڈی جو ہے لوگ ہیں, اور مستند جو ہیں بائبل ٹیچرز ہیں. سو اس کلاس کو جو بھی جوائن کرنا چاہتا ہے
ہمیں جو ہے نا میسج کریں، واٹس ایپ اپنا نمبر جو ہے وہ سینڈ کریں. تو ہمارے پاس دونوں طرح سے طریقہ کار ہے. نمبر 1 تو زوم پہ اس کلاس کو ہم لے کے جائیں گے تاکہ ایک دوسرے کو روبرو ہم دیکھ سکیں، اور باقی اسٹوڈنٹس کی جو رائے ہے وہ بھی ہم لیں گے. اگر زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ واٹس ایپ پہ اس کلاس کو ہم لے کے آئیں تو یہ بھی ایک میتھڈ ہے. تو یہ دونوں میتھڈ ہیں، اور کلاس کا جو ٹائم ہے وہ 1 گھنٹہ ہوگا 6 سے 7 بجے تک. اور جتنے لوگ بھی جوائن کرنا چاہتے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ خدا کے خادم ہوں، بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے بھی ضروری ہے تاکہ وہ خدا ان کے کلام کو سیکھیں. اور چونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارے ارد گرد ہماری جاب پلیس پہ ہماری بیٹیوں کو دعوت نامے وہ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ جی آپ اس دعوت کو قبول کر لیں. لیکن اگر آپ خدا کے کلام کو بخوبی جانتے ہیں تو پھر آپ اپنے ایمان کا دفاع بھی کر سکتے ہیں اور پھر آپ ان کو دعوت دے سکتے ہیں. خداوند آپ کو برکت دے. میری طرف سے اور ڈاکٹر اے پی جشوا صاحب کی طرف سے آپ سب کو بہت بہت سلام. خداوند آپ کے ساتھ ہو. May God bless you all.